بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم مشائخ عظام، علماء کرام، معزز اساتذہ و طلبہ، خواتین و حضرات اور جملہ سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم دفاع شان سیدنا صدیق اکبر و سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک سلسلہ وار موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں، اور اب ہماری گفتگو جو سلسلہ وار جاری تھی قریب الاختتام ہے. آج کی نشست میں ہم جن موضوعات پر انشاءاللہ تعالی روشنی ڈالیں گے، ان میں سب سے پہلے وہ واقعہ ہے جو موضوع بھی ہے اور مکذوبہ بھی ہے، ایک جھوٹا من گھڑت واقعہ ہے جو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اقدس میں تنقیص کے لیے گھڑا گیا، اور اہل تشیع حضرات نے قدیم زمانے سے موضوع روایت کے طور پر اپنی کتابوں میں داخل کیا، اور وہ واقعہ ہے معاذ اللہ استغفر اللہ سیدہ کائنات حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا وسلام اللہ تعالی علیہ، آپ کے در دولت پر معاذ اللہ حملہ کیا جانا. یہ جھوٹ منسوب کیا جاتا ہے، ایک بہت بڑی تہمت لگائی جاتی ہے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور ان کے ساتھ دیگر کچھ افراد بنو ہاشم اور کچھ صحابہ کرام کو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت پر مجبور کرنے کے لیے سیدہ کائنات کے گھر گئے، اور استغفر اللہ العظیم، وہاں دروازہ کھٹکھٹایا حتیٰ کہ بحث و تکرار ہوئی، گھر کو آگ لگا دی، دروازہ توڑ دیا. ظلم سے بھری ہوئی تہمت یہاں تک پہنچی کہ سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ زد و کوب کیا، آپ زخمی ہوئی، اور آپ کے بطن مبارک میں ایک صاحبزادہ تھا جس کی تولد ابھی نہیں ہوا تھا، محسن جس کا نام آتا ہے بعض کتابوں میں، اس کا اسقاط ہو گیا، اور پھر اسی زد و گوب اور اسقاط کے نتیجے میں آپ زخمی ہوئیں اور علیل ہو گئیں، اور یہی علالت اور بیماری آپ کی وفات کا باعث بنی، اور اہل تشیع حضرات پھر ان کی وفات کو شہادت کا نام دیتے ہیں. یہ اتنی بڑی تہمت ہے جسے معمولی سی عقل اور معمولی سا شعور رکھنے والا انسان، جس کی طبیعت میں تھوڑا سا عدل اور انصاف ہے، غیر جانبداریت ہے،
وہ اسے کسی لحاظ سے کسی بھی پیمانے پر نہ قبول کر سکتا ہے نہ تصور کر سکتا ہے. آج ہم اس واقعہ کے حوالے سے گفتگو کریں گے ابتدائی طور پر, اور آج کی نشست میں ساری گفتگو اور غالباً اگلی نشست میں بھی ساری گفتگو اس قسم کی روایات مکذوبہ کی اسانید پر, طورق پر, جرح و تعدیل کی گفتگو ہوگی, فن رجال سے متعلق اور فن جرح و تعدیل سے متعلق. اب اس واقعہ کا کتابوں میں درج کیا جانا, اس کی تاریخ یہ ہے کہ سب سے پہلے ایک شخص جس نے یہ واقعہ شیعہ کتب کی تاریخ میں سب سے پہلے لکھا اور درج کیا, گویا اس واقعہ کو روایت کرنے والا تاریخ کا پہلا شخص, میں پہلے اسی سے بات کو شروع کر رہا ہوں اور اس کی پہلی ہی کتاب سے شروع کر رہا ہوں, پھر آگے یک بعد دیگر مصادر پر انشاءاللہ آئیں گے جو اہل تشیع حضرات پیش کرتے. تو گویا تاریخ میں سب سے پہلی کتاب جس میں یہ جھوٹا واقعہ اور یہ تہمت اور یہ روایت مکذوبہ کوٹ کی گئی, نقل کی گئی, درج کی گئی, وہ شخص تھا سلیم بن قیس العامری الہلالی, اور اس کی کتاب کا نام ہے السقیفہ. اس نے یہ واقعہ اپنی کتاب میں درج کیا اور اس کتاب کو محمد باقر الانصاری نے تباہ کیا اور اس کی سند بیان کی اس نے, اور سند یہ بیان کی اس کتاب کے اندر. یہ کتاب بعد ازاں اہل تشیع کی روایت کے مطابق اس کے شاگرد عبان بن ابی عیاش نے مرتب کی, مگر روایات جو اس کے اندر جمع کی گئیں وہ سلیم بن قیس العامری الہلالی کی. تو گویا سند یہ ہوئی شیعہ حضرات کے مطابق کہ عبان بن ابی عیاش نے روایت کیا ہے یہ واقعہ, اور اس نے روایت کیا سلیم بن قیس العامری الہلالی سے, اور سلیم بن قیس کہتا ہے کہ میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر اس وقت بیٹھا ہوا تھا خود, اور ہمارے ساتھ شیعان علی بھی کچھ بیٹھے ہوئے تھے, یہ لفظ ہیں اس کے, کچھ اور بھی شیعان علی بیٹھے تھے, جب ہمیں یہ خبر پہنچی کہ معاذ اللہ استغفر اللہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی صحابہ کو ساتھ لے کر لکڑیاں لائے ہیں اور سیدہ کائنات کے گھر کو آگ لگا دی اور حملہ آور ہوئے ہیں اور زد و کوب کیا ہے اور زخمی کیا ہے سیدہ کائنات کو, العیاذ باللہ. یہ روایت ہے جہاں سے وہ شروع کرتا ہے اس مضمون کو, اور کتاب کا نام اس نے رکھا ہے السقیفہ. بس میں نے آپ کو اختصار سے جو کچھ جھوٹی تہمت ہے وہ بیان کر دی, زائد اس پر بات کرنا وہ کم سے کم میری غیرت ایمانی گوارا نہیں کرتی کہ میں اس کا تذکرہ کروں. یہ واقعہ اہل تشیع حضرات کثرت سے بیان کرتے ہیں ٹی وی پر, اپنے خطابات میں, مجالس میں رو رو کر ایک ہنگامہ کھڑا کرتے ہیں, ایک پورا ماحول اور سماج جذباتی قسم کا بناتے ہیں,